دا عقیدہ حضور دی کوئی نہیں اوچا بولے سبحان اللہ میرے آقا حدیاں کوئی آیا نہیں او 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 میرے آقا حدیاں کوئی آیا نہیں جہاں درد میں بھی کہے پایا نہیں او میرے آقا حدیاں کوئی نبی شانے والا عطا فرمائے نا، یہ امت بھی میں شانے والی ہے۔ حضور
حسن کا. میں نہیں کہتا قرآن پڑھ کے دیکھو نماز پوچھ کے دیکھو. اللہ خود فرمائے کن تم خیر امت ہیں. یہ محبوبہ جڑی تو امت تھا کہ نا بڑی بہترین امت ہے. تمہارے تذکرے کا قرآن دے اندر تیرا بھی حق بن دے جدہ وال رب رسول دا ذکر ہوئے نا تھر کریں سبحان اللہ بھی علیہ کر سرکار دی جاد درود پاک بھی بھیجا کر اور اللہ دا شکر بھی ادا کی دکر. اللہ تیرا لکھ احسان ہے جو اپنے محبوب دا امتی بنائی جا. اچھا بولو سبحان اللہ. اللہ راڈیو دے شیر بھی یاد کرے نا سانے امیر جاگ نصیب سانے امیر جاگ نصیب مل گیا ساتھ رب حبیب مل گیا ساتھ رب حبیب سانی دا کوئی بنایا نہیں امیر آگا جیا کوئی آیا نہیں امیر آگا I'm not